الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خلق الله عز وجل الخلق، فلما فرغ منه قامت الرحم. الحديث رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرین، صلہ رحمی کے تعلق سے ہم لوگوں نے اس سے پہلے بھی دو حدیثیں سنی ہیں. آج کی حدیث بھی صلہ رحمی سے متعلق ہی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اللہ رب العالمین نے مخلوق کو پیدا فرمایا، پھر جب اللہ رب العالمین مخلوق کو پیدا فرما چکے، فارغ ہو گئے اس سے، تو رحم یعنی رشتہ، رشتہ داری یہ کھڑی ہو گئی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ٹھہر جاؤ، تو پھر رحم نے عرض کیا: یہ قطع تعلقی یعنی رشتوں کو کاٹنا، اس سے تیری پناہ میں آنے کا مقام ہے، میں تیری پناہ مانگتا ہوں یا مانگتی ہوں. تو اللہ رب العالمین نے ارشاد کیا: کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں ہے کہ جو تجھے جوڑے میں بھی اسے جوڑوں گا، اور جو تجھے توڑے یعنی رشتوں کو توڑے میں بھی اسے توڑ دوں گا. تو رحم نے کہا: اے میرے رب، میں اس سے راضی ہوں. تو اللہ رب العالمین نے کہا: پھر ایسے ہی ہوگا، معاملہ ایسے ہی ہوگا. پھر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر تم چاہو تو اس کی تصدیق میں قرآن کریم کی یہ آیت بھی پڑھ لو. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں کہا: فَلْ عَسَيْتُمْ اِن تَوَلَّيْتُمْ اِن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ. سورہ محمد کی آیت ہے. اللہ رب العالمین اس آیت میں کہتے ہیں: پھر تو تم میں سے یہ بھی توقع ہے کہ اگر تمہیں حکومت مل جائے تو تم زمین میں فساد کرو گے اور اپنے رشتوں کو توڑو گے، یعنی قطع تعلق کرو گے تم. حضرین، یہ حدیث الادب المفرد کے علاوہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر بھی موجود ہے. حدیث کے اندر واضح الفاظ میں موجود ہے کہ رشتہ داری بھی ایک، جس طرح اللہ رب العالمین نے موت کو، حیات کو پیدا کیا، ان کے اندر بھی معنویت ہے، حسیت ہے، ویسے ہی رشتہ داری بھی اللہ رب العالمین کی ایک مخلوق ہے. باقاعدہ اللہ رب العالمین نے جب پوری مخلوقات کو پیدا کیا تو اس میں سے رشتہ داری کھڑی ہو گئی، اور اللہ رب العالمین سے اس نے، رشتہ داری نے یعنی اس کے توڑنے والوں سے پناہ مانگا، اللہ رب العالمین کی پناہ مانگی. تو اللہ رب العالمین نے باقاعدہ کہا کہ وہیں پہ، یعنی مخلوق کو پیدا کرنے کے بعد ہی کہا کہ جو رشتہ داریوں کو توڑتا ہے تو اللہ رب العالمین بھی اسے توڑ دے گا، اللہ رب العالمین بھی ان کے رشتوں کو اور اسی طرح ان کو اللہ رب العالمین اپنے سے الگ کر دے گا اللہ رب العالمین، اور جو جوڑے گا اللہ رب العالمین اس کو جوڑے گا. تو حاضرین، اس میں باقاعدہ ان لوگوں کے لیے تنبیہ ہے جو ذرا سی بات پر، ذرا سے دنیاوی معاملات کی بنیاد پر اور گلے شکوے اور اسی طرح چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر رشتہ داریاں توڑ دیتے ہیں، رشتہ داریوں کو جوڑنے کے بجائے توڑ دیتے ہیں، ان لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین کی طرف سے سخت وعید ہے کہ باقاعدہ رشتہ داری اللہ رب العالمین کے پاس یہ پہلے ہی سے شکوا کی ہے کہ مجھے توڑنے سے تیری پناہ. تو اللہ رب العالمین نے بھی کہا کہ توڑنے والوں کو میں بھی توڑ دوں گا. لہذا ہمیں چاہیے کہ اس تعلق سے ہم لوگ غور و فکر کریں. سورہ محمد کی آیت میں بھی اللہ نے یہی کہا کہ تم لوگ زمین میں، تمہیں اگر حکومت مل جائے یعنی تم لوگ کچھ عہدوں پہ چلے جاؤ، کچھ بڑے بن جاؤ تم لوگ، تو زمین میں فساد برپا کرو گے اور اپنے رشتوں کو توڑو گے. دو باتیں اللہ نے ذکر کیا، زمین میں فساد برپا کرنا اور رشتوں کو توڑنا قرآن کریم کی آیت میں. تو کتنا خطرناک ہوگا رشتہ داریوں کو توڑنا جس کو اللہ رب العالمین نے فساد کے ساتھ جوڑ کے رکھا ہے، فساد کے ساتھ جوڑ کے رکھا ہے، اور ان لوگوں کے لیے
जिन लोगों को कुछ हुकूमत वगैरह मिल जाए ज़मीन में, तो उन लोगों की ये बुराई अल्लाह ने बयान की कि वो लोग ज़मीन में ये काम करेंगे, रिश्तों को तोड़ेंगे, रिश्तों का ख्याल नहीं रखेंगे। लिहाजा हमें चाहिए कि हम रिश्तेदारी का ख्याल रखें और रिश्तों को जोड़ने की कोशिश करें, तोड़ने से बचा करें। अल्लाह ताला हमें इस बात की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।